السلام علیکم، کیپٹن ڈیری فارم سے اسامہ مخاطب ہوں۔ آج جس ڈیری فارم کا آپ کو دکھانے جا رہا ہوں ان کے پاس 160 کے قریب اینیملز ہیں جو کہ پیور ہولسٹن فریزین ہیں۔ ان کو میں نے وہ تقریباً 2021 میں 30 اینیمل دیے تھے، 30 ہیفرز، پریگننٹ ہیفرز۔ آگے انشاءاللہ یہ ایک بہت اچھی سکسیس سٹوری ہے۔ اب یہ 160 کا ہرٹز اچیو کر چکے ہیں۔ آج میں ان کے پاس آیا تھا، کچھ اینیملز بائی کیے ہیں جو کہ اپنے فارم پہ لے کر جاؤں گا صبح، اور وہ بھی آپ کو دکھا دیں گے۔ الحمدللہ یہ امریکن بریڈ اینیملز ہیں جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اس میں یہ سارے جو یہ والا جو پین ہے میں آپ کو جو دکھا رہا ہوں، یہ سارا کا سارا جو ہے نا پریگننٹ اینیملز ہیں، اور ادھر جو آپ کھڑے ہیں یہ ساری ہیفرز ہیں، ہیفرز جو کہ اس میں کچھ انسیمینیٹڈ ہیں، کچھ پریگننٹ ہیں، کچھ ابھی انسیمینیٹ ہونے کے قریب ہیں۔ تو یہ ماشاءاللہ ان کے پاس 50 کے قریب ملکنگ اینیملز ہیں، اور جو ان کا ڈیلی کا ملک ہے وہ 1300 لیٹر ڈیلی کا ملک یہ فارم پروڈیوس کر رہا ہے، اور الحمدللہ ڈے بائی ڈے اس میں نمبر آف اینیملز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کیسے بنکروں میں اینیملز جو ہے نا وہ موجود ہیں، اور فیڈ لگی ہوئی ہے، لیکن فیڈ انٹیک کر کے یہ جو ہے نا جانور ابھی ریسٹ کے موڈ میں۔ تو آپ جب بھی کوئی بھی اینیملز پرچیز کرنا چاہتے ہوں امپورٹڈ اینیملز، ہمارا یہ کام ہے کہ ہم بڑے فارموں سے یا کارپوریٹ یا کمرشل ڈیری فارموں سے ہماری ایک ٹیکنیکل ٹیم ہے، اور مجھے بھی الحمدللہ 2019 سے میں کام کر رہا ہوں۔ بہت سے فارم ہے جو کہ اسٹیبلش کیے ہیں تھوڑے سے عرصے کے دوران، اور تھوڑے اینیمل سے الحمدللہ کچھ ایسے فارم ہیں جو ان کی جو ٹارگٹ ہے وہ ٹارگٹ اچیو ہو چکا ہے، تو جو ان کے جو ایکسٹرا اینیملز ہیں وہ پھر سیل کر دیتے ہیں، تو وہ الحمدللہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں۔ تو پھر ہم جو ہے نا وہی اپنے جو اچھے اینیملز ہیں وہ پھر جو ہے نا اپنے فارمرز کو دیتے ہیں تاکہ وہ بھی ڈے بائی ڈے گرو کریں۔ تو کسی بھی قسم کے جو ہے نا آپ نے اینیملز جب بھی بائی کرنے ہیں کسی قسم کے بیماری سے پاک، تو آپ کیپٹن ڈیری فارم یوٹیوب پہ، فیس بک پہ اور ٹک ٹاک پہ ہمارے جو سوشل میڈیا ہم ایکٹیو ہیں، اور کسی قسم کا آپ نے کوئی بھی آپ کا سوالات ہو ڈیری کے متعلق، اور کس طرح یہ ڈیری گرو کرتی ہے، کتنا اس میں منافع ہے، اور کیا کیا چیزیں آپ کو پرائمری آپ کو ضرورت ہوتی ہے، اور اس میں صرف اور صرف جو ہے نا آپ کو مینجمنٹ کی ریکوائر ہے، اور باقی کوئی اتنا بڑا کوئی یہ سائنس نہیں ہے۔ سائنس واقعی ہے لیکن اتنی بڑی نہیں ہے کہ جو مطلب مینیج نہ ہوتی ہو، اور اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو شروع سے پرائمری میں جو ہے نا وہ آپ کو ضرورت ہوتی ہے۔ سب سے پہلے شیڈ کی ہائٹ ہے، وہ آپ پراپر ہائٹ 30-32 یا سے جو ہے نا وہ